अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ अचानक शेर बन गए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की वज़ारत-ए-उज़्मा के उम्मीदवार से दस्तबरदार हो गई है और बड़ी क़यामत की निशानी ये है कि GDA और AMQM की सुनी गई और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध तब्दील हो गए। हालांकि इस्लामाबाद में रावलपिंडी में अदालती फोरम पर 3 अहम केसेस चल रहे हैं, उसका जायज़ा आने वाले प्रोग्राम में लेंगे। लेकिन अब फिलहाल ये 3 नुकात आप इनकी कड़ियाँ जोड़ेंगे तो बात समझ में आएगी कि होने क्या जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से, मुस्लिम लीग नून के हवाले से GDA और AMQM की इतनी लय क्यों बन रही है और आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। क्योंकि कल मैंने एक प्रोग्राम किया था दिलेर बच्चा का, राव अनवार का, वो बोल पड़े थे साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से। उसके बाद एक नुक्ता और भी मैं भूल गया जो बताना था इसी प्रोग्राम के हवाले से, जो कड़ियाँ मैंने जोड़ी थी उसी हवाले से कि जमात इस्लामी की तरफ से कराची के मेयर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार भी थे और उसके रहनुमा हैं, उनके खिलाफ भी अदम एतमाद की तहरीक आ गई। 4-5 नुकात हैं ये इस सवाल से, सियासत के हवाले से। अब ये क्यों होने जा रहा है? कल साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी का एक मरतबा फिर एक TV चैनल पे इंटरव्यू चला है, वहाँ 2-4 उन्होंने इंकशाफात किए हैं। उसमें एक बड़ा इंकशाफ ये है कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी आने वाले इंतखाबात की रोशनी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ारत-ए-उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर फाइनल नहीं है। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी से ये सवाल किया गया कि आने वाले इंतखाबात की रोशनी में क्या बिलावल भुट्टो ज़रदारी ही वज़ारत-ए-उज़्मा के उम्मीदवार हैं, तो साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी का ये कहना था कि वज़ारत-ए-उज़्मा का उम्मीदवार मैं भी हो सकता हूँ, सैयद खुर्शीद अहमद शाह भी हो सकते हैं। ये हो सकता है, ये कर सकता है। आपको याद है कि 2008 के इंतखाबात के बाद जब वज़ारत-ए-उज़्मा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई तो किसी के ख्वाब ख्याल में भी नहीं था कि साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी सदर की सीट पर जाएंगे या ये मनसब संभालेंगे। लेकिन फिर अचानक वो सदर बन गए और उन्होंने 5 साल सदारत संभाले रखी। अब ये कहता है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी फाइनल नहीं है, मैं भी हो सकता हूँ। खुर्शीद शाह के हवाले से भी उन्होंने एक लॉलीपॉप दे दिया। अब खुर्शीद शाह साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी के सियासी ताल्लुकात, माजी के ताल्लुकात, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर तफसीली प्रोग्राम करने की ज़रूरत है। फ़िलहाल इस प्रोग्राम में उस पर नहीं जाऊँगा। मैं ये कह रहा हूँ कि ये ज़रूरत क्यों पेश आई साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी को कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी अब आने वाले इंतखाबात के रोशनी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ारत-ए-उज़्मा के लिए उम्मीदवार नहीं है। उससे पहले भी एक प्रोग्राम में वो बिलावल भुट्टो पर ये एक हमला कर चुके कि वो अभी ट्रेंड नहीं है, उसको तरबियत की ज़रूरत है, उसको तजर्बा नहीं है, उसको सीखने की ज़रूरत है। इस पे भी बड़ा अच्छा खासा रोला पड़ा था और उसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी नाराज़ होकर दुबई चले गए थे। अब मौजूदा सूरत हाल में ऐसी हालत नहीं है। आज सुप्रीम कोर्ट में शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के हवाले से सदाती रेफरेंस की समाअत हो रही है। उसमें दोनों बाप बेटे इकट्ठे वहाँ सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हैं, वहाँ समाअत हो रही है और दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी और उसके बेटे बिलावल भुट्टो ज़रदारी उसी रेफरेंस की समाअत में वहाँ बैठे हैं। तो इसका मतलब है कि रात वाला जो इंटरव्यू हुआ उसमें नाराज़गी की तो कोई सूरत हाल नहीं बनी, लेकिन आकवर्ड सूरत हाल ज़रूर बनी है बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से। इसी इंटरव्यू में साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने एक और बड़ा इंकशाफ किया। वो ये इंकशाफ भी इमरान खान के हवाले से था। इससे पहले उन्होंने इंकशाफ ये किया था कि इमरान खान अपने दौर हुकूमत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद चाहते थे या इत्तेहादी हुकूमत चाहते थे और शर्त ये थी कि साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी माइनस हो जाए, मतलब है कि वो पाकिस्तान से बैरून मुल्क चल जाए। कल वाले इंटरव्यू में उन्होंने एक और इंकशाफ किया है और वो इंकशाफ ये है कि इमरान खान ने उसको ऑफर की
کہ 5 سال کا دورانیہ ہے حکومت کا، 2.5 سال پاکستان پیپلز پارٹی کرے، 2.5 سال عمران خان کرے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور الزام لگایا، انکشاف کیا کہ جو بیرون ملک ویلاگرز ہیں جو عمران خان کے حق میں پروگرام کرتے ہیں یا سوشل میڈیا پہ پروگرام کرتے ہیں، ان کو جو رقم کی ادائیگی وہ عمران خان کی جو سابق اہلیہ ہے، بیوی ہے جمائمہ خان، وہ کرتی ہے۔ باقی تو انٹرویو ماضی تھا۔ کل ہی جب اس کا یہ انٹرویو نشر ہوا، اس سے پہلے سابق ایس ایس پی ملیر کراچی راؤ انوار کا ایک انٹرویو چلا تھا، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے قائد سابق صدر آصف علی زرداری کو نشانہ بنایا گیا تھا، سنگین الزامات اس میں لگائے گئے تھے۔ اب اس کے علاوہ تیسری صورتحال یہ بن رہی ہے کہ سابق صدر آصف علی زرداری تو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کراچی میں آنے والے انتخابات کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پوزیشن ہے وہ ماضی سے بہت بہتر ہے، اور وہاں پاکستان پیپلز پارٹی میجارٹی نشستیں حاصل کر لے گی۔ لیکن پھر اچانک یہ ہوا کہ راؤ انوار کا انٹرویو تو آ گیا، جماعت اسلامی بھی سرگرم ہو گئی۔ اب ہوا یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے کراچی کے میئر مرتضیٰ وہاب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کراچی کے جو بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے اس میں ایک اندازہ یہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی کی، اور جماعت اسلامی اگر اتحاد کرے پی ٹی آئی کے ساتھ اس کی پوزیشن اچھی ہو جاتی ہے اور میئرشپ شاید جماعت اسلامی کے حصے میں آئے۔ لیکن پھر یہ ہوا کہ لاٹھی چلی اور تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے یا جو جیت کر لوگ آئے تھے وہ غائب ہو گئے، تو اس طرح مرتضیٰ وہاب میئر بن گئے۔ لیکن اب عدم اعتماد کی تحریک آ گئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کی جو نئی شکل ہے بیرسٹر گوہر کی قیادت میں، ان کے لوگوں کے ساتھ مل کر اب عدم اعتماد کی تحریک کامیاب بنائے گی۔ اس کے بعد جماعت اسلامی کا میئر ہوگا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو آنے والے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کیا صورتحال بنے گی۔ یہ تیسرا نقطہ تھا۔ چوتھا نقطہ یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف اچانک شیر بن گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ اقدار نہیں چاہیے، حساب چاہیے، احتساب چاہیے۔ ماضی میں مجھے کیوں نکالا گیا اور مجھے جیل کیوں بھیجا گیا، میں بیرون ملک چلا گیا، میری بیٹی جیل میں چلی گئی، اب پہلے یہ حساب دیں، اس کے بعد بات ہوگی، کیونکہ میں نے جو ملک کے لیے کردار ادا کیا، ملک کو ترقی کے راہ پر گامزن کیا، اس کے باوجود میرے ساتھ یہ سلوک کیوں روا رکھا گیا۔ اب یہ صورتحال کیوں بنی؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کسی ڈیل کی روشنی میں وطن واپس آ رہے ہیں، وہ خاموش رہیں گے، اور انہوں نے خود کہا تھا کہ انہوں نے جو ماضی کے قصے تھے، ماضی کی شکایتیں تھیں، وہ اللہ کے درگاہ بھی چھوڑ دی، لیکن اب وہ حساب مانگ رہا ہے۔ اس کے حوالے سے ایک رائے یہ ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف سیاست کے حوالے سے بہت تجربے کار ہے۔ اب اس کو اندازہ ہے کہ ملک میں موجودہ حالات میں اس کا کوئی مد مقابل نہیں ہے، اور جو مقتدر حلقے ہیں وہ بھی کمزور پوزیشن میں ہیں، تو اس لیے وہ ایک مرتبہ شیر بنیں گے اور اپنا جو نیریٹو ہے احتساب کا اور ووٹ کو عزت دو کا، اس کو چلائیں گے، تاکہ اس کا جو سیاسی اسٹیچر ہے ایک مرتبہ پھر بڑا ہو جائے یا ماضی کی اس میں لیول پہ آ جائے۔ کیونکہ جو تاثر ڈیل کا چلا ہے اس سے اس کی پارٹی کو اور اس کی جو سیاسی اسٹیچر ہے اس کو بہت نقصان پہنچا، تو اب ایک مرتبہ پھر سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف اس ڈگر پہ آ گئے ہیں کہ پہلے احتساب، اس کے بعد اقدار، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو فی الحال موجودہ حالات میں ملک میں کوئی خطرہ بھی نہیں ہے، کیونکہ مقتدر جو قوتیں ہیں وہ کمزور پوزیشن میں ہے، ملک کمزور پوزیشن میں ہے۔ ہر کوئی یہ محسوس کر رہا ہے کہ ملک کو موجودہ حالات میں میاں نواز شریف موجودہ بحران یا کرائسس سے نکال سکتے ہیں۔ اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ ممکن ہے کہ مقتدر حلقوں میں جو مخالف لابی ہے وہ بھی میاں نواز شریف کے پشت پہ کھڑی ہو گئی ہے کہ آگے بڑھیں، احتساب کریں، حساب لیں، تاکہ ان کا کلیجہ بھی ٹھنڈا ہو جائے۔
یہ کہنے کی بات یہ ہے اسلام آباد میں ہر روز سینکڑوں افواہیں چلتی ہیں، تو موجودہ حالات میں یہ بہت ساری جو کڑیاں سیاسی مل رہی ہیں اس سے صورتحال تبدیل ہوتی جا رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے صورتحال کوئی موضوع دکھائی نہیں دے رہا۔ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ جی ڈی اے، مسلم لیگ نون سندھ کی قیادت اور ایم کیو ایم کی طرف سے الیکشن کمیشن کو ایک شکایت دی گئی تھی کہ سندھ میں جو صوبائی الیکشن کمشنر ہیں یا صوبائی جو وہاں سول انتظامیہ ہے وہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تو اس لیے ان کے تبادلے کیے جائیں۔ اور پہلی مرتبہ کافی عرصے کے بعد جی ڈی اے کو، مسلم لیگ نون سندھ کو، ایم کیو ایم کو الیکشن کمیشن کی طرف سے اہمیت دی گئی، اور صوبائی الیکشن کمیشن سندھ اعجاز انور چوہان کو تبدیل کیا گیا، اس کا تبادلہ بلوچستان کیا گیا، اور بلوچستان سے سیف اللہ کو صوبائی الیکشن کمیشن سندھ مقرر کیا گیا۔ جی ڈی اے والے، مسلم لیگ نون والے اور ایم کیو ایم والے، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو مخالف جو حلقے ہیں وہ اس عمل کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی مخالف جو جماعتیں ہیں ان کی کامیابی سمجھ رہی ہیں۔ اگر یہ ساری چیزیں موجودہ حالات میں آگے بھی اسی طرح چلتی ہیں تو پھر یہ لگ رہا ہے کہ سیاسی گیم بہت مختلف ہوگی، اور انتخابات کے حوالے سے حالات بہت تبدیل ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔